बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, मुल्क में गुज़श्ता 2 से 3 माह के दौरान जो मुख्तलिफ इंतखाबात हो रहे हैं, कभी कहीं ज़मनी इंतखाबात हैं, तो कभी सेनेट के इंतखाबात हैं, तो फिर चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के इंतखाबात हैं, फिर उनके रिजल्ट हैं, और उसके बाद मुख्तलिफ जनमातों की जानिब से उन इंतखाबात के नताइज को तस्लीम और ना तस्लीम करने का जो सिलसिला जारी है, उससे अभी तक कौम फारिग ही नहीं हुई थी कि एक नया सिलसिला शुरू हो गया है। आज औरंगी टाउन के इलाके में एक रेंजर्स की गाड़ी पर क्रैकर बम मारा गया है, जिसमें कई सिविलियन भी जख्मी हुए हैं और हमारे कानून नाफिज करने वाले एजेंसी के लोग भी जो है उसमें जख्मी हुए हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जो 18 मार्च को मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन की जानिब से जो यौम तासीस मनाया जा रहा था, उसकी भी इजाज़तनामा जो था वो मनसूख कर दिया गया है, और उन्हें सख्ती से इस की हिदायत की गई है कि वो अपने यौम तासीस यहाँ न मनाएं। दूसरी जानिब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद ने भी गुज़श्ता चंद रोज़ कबल 18 मार्च को ही यौम तासीस मनाने का फैसला किया था, और दूसरी जानिब साबिक मेयर कराची फारूक सत्तार ने भी PIB में यौम तासीस मनाने का फैसला किया था। इन दोनों ग्रुपों ने भी 18 मार्च को होने वाले यौम तासीस को पोस्टपोन कर दिया है, और अब ये दोनों ग्रुप्स, इनकी तो डेट आ चुकी है, ये 25 मार्च को जो है अपना यौम तासीस मनाएंगे। लेकिन मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन की जानिब से जो यौम तासीस मनाया जा रहा था, जिसका इजाज़तनामा मनसूख कर दिया गया है, उसके मुतालिक ये फरमाया जा रहा है कि अभी कुछ चंद घंटों के बाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन ग्रुप के जो सरबराह हैं अल्ताफ हुसैन, वो अपने कारकुनों से खिताब करने वाले हैं, और उस खिताब में बताएंगे कि उनको जो है किस वजह से जो है इन लोगों ने ये 18 मार्च का जो यौम तासीस का प्रोग्राम था ये पोस्टपोन किया है। तो मैं इस सिलसिले में अपने अमेरिका से हमारे तालिब इल्म रहनुमा हैं, माजी के NSF के साबिक ओहदेदार हैं, जनाब समीन फारूकी साहब लॉस एंजलिस से हमें ज्वाइन करेंगे, और कराची से हमें ज्वाइन करेंगे सीनियर सहाफ़ी हैं जनाब मुबशर मीर साहब, और तीसरे हमारे मेहमान हैं मुहाजिर इत्तेहाद तहरीक के चेयरमैन डॉक्टर सलीम हैदर साहब। हम पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और जो कराची में नई डेवलपमेंट होने जा रही है उसके मुतालिक इनसे अपने सवालात पूछेंगे। समीन भाई, ये बताइएगा कि अमेरिका में गुज़श्ता दिनों आम इंतखाबात के बाद जो जो बाइडेन की जो हुकूमत कायम हुई है, उससे उसमें तमाम तकरीबन पाकिस्तानियों ने उन्हें सपोर्ट किया। तो ये फरमाइएगा कि कुछ तब्दीली आई है पाकिस्तानियों में, कुछ फायदे हुए हैं उनको सपोर्ट करने से, कुछ रिलीफ मिला है पाकिस्तानियों को, या कुछ मिलने की उम्मीद है? जी जी, असल में जो पाकिस्तानियों ने जो बाइडेन को सपोर्ट किया था, तो उसमें एक बहुत बड़ा आंसर जो था वो तो खौफ का था कि जिस रास्ते पे ट्रम्प जा रहे थे और उनके जो सपोर्टर थे, तो वो लग रहा था कि वो एक और मोदी यहाँ पे पैदा हो गया है। तो उसमें एक वो भी था, और दूसरे ये कि जनरली जो डेमोक्रेट्स हैं उनकी जो पॉलिसीज हैं वो होती हैं आम आदमी के लिए कि उसको ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचाना, चाहे उसमें फिस्कल डिसिप्लिन जितना भी मुतासिर हो। तो वो दोनों रीजन से पाकिस्तानियों ने हेल्प की थी। लेकिन जो बाइडेन जो है उनको मैं पर्सनली खुद जानता हूँ, और उनका मैं करियर देखता रहा हूँ बहुत जमाने से। तो वो बहुत, ये अमेरिका में बहुत कम अब रह गए ऐसे पॉलिटिशियन जो नजरियाती हैं और उसके लिए मतलब जद्दोजहद करते हैं दिलो जान से। तो जो बाइडेन जो है उनका नजरिया ये है कि सिविल राइट्स सबके जो है उनको रिस्पेक्ट किया जाए, लोगों की जो है वो आमदनी को बढ़ाया जाए, स्पेशली लोअर क्लास और मिडिल क्लास को। तो वो पॉलिसीज जो हैं वो उस पे उन्होंने अमल बहुत तेजी से शुरू कर दिया है। और गो के पाकिस्तानी जो हैं वो और कम्युनिटीज के मुकाबले में, ख़ास तौर से हमारे लिए जैसे इंडिया है या हम यहूदियों को कहते हैं,
تو انڈیا جو ہے وہ ہر جگہ ان کا فیس نظر آتا ہے، چاہے وہ فائنینشیل مارکیٹ ہو، چاہے وہ بزنسز ہوں، چاہے وہ اکیڈمیشین ہوں، تو ہر یونیورسٹی میں آپ کو ان کے پروفیسر اور ان کے ملیں گے. اسی طرح وہ پولیٹیکل مین اسٹریم میں بہت آگے ہیں. تو نیچرلی ان کا جو ریپرزنٹیشن ہے وہ ان کے ایڈمنسٹریشن میں زیادہ ہے. لیکن سرپرائزنگلی انہوں نے بہت سارے پاکستانیوں کو بھی ایکوموڈیٹ کیا ہے، جو کہ ہمارے پرسنٹیج کے حساب سے جتنے پاکستانی مین اسٹریم پالیٹکس میں، اس کے حساب سے انہوں نے کئی لوگوں کو اچھے عہدوں پہ انہوں نے کیا ہے. اور دوسرے وہ بڑے کمیٹیڈ ہیں. اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ان کے ایڈمنسٹریشن میں کتنے بھی انڈین نسل امین کے فاروقی لوگ. صاحب، اس کی یہ وجہ تو نہیں ہے کہ ہم لوگ چائنا بلاک میں جا رہے ہیں آہستہ آہستہ، امریکی بلاک سے نکل کر ہم چائنا بلاک میں جا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ساری باتیں جو ہے نا، ان کی اب اتنی اہمیت نہیں رہی ہے. دنیا جو ہے اب وہ ہو گئی ہے صرف اپنے لیے. امریکہ جو ہے اس کو اگر ایک مفاد پاکستان سے ملتا ہے تو وہ ضرور لے گا اور اس کے بدلے میں کچھ دے گا. اگر ان کو ان کے مفاد کچھ ان کو انڈیا سے ملتے ہیں تو وہ ضرور لیں گے اور اس کا پے بیک بھی ہوگا. تو اب وہ کوئی اس طرح کی کولڈ وار نہیں ہے کہ جی بلاک بن رہے ہیں، اڈے بن رہے ہیں اور جو وہ ہو رہا ہے، اور یا ان کو کوئی شک پیدا ہو رہا ہے. چائنا اور پاکستان جو ہیں وہ کوئی آج سے تو نہیں ہے، اور وہ تو ہمیشہ، مطلب اگر ہم دیکھیں تو 50 سال سے. گوادر کے بعد تو بہت زیادہ چائنا اور پاکستان ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہیں، اور گوادر باقاعدہ فنکشنل ہو چکا ہے. اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا، کوئی بھی فرق نہیں پڑتا ہے گوادر سے. نہ یہ لوگ اس طرح سے مطلب ان چیزوں کو لیتے ہیں. امریکہ جو ہے نا، دیکھیے آپ نے گوادر ہے، ان کو معلوم ہے کہ پاکستان چائنا کے ساتھ الائی ہے اور چائنا ضرور اس کو استعمال کرے گا اس کو. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. انہوں نے اس کے برعکس جو ہے، دیکھیے ابھی 4 جو کوارڈ کنٹریز ہیں، جاپان، آسٹریلیا، انڈیا اینڈ امریکہ، تو وہ پورے بحر ہند اور پیسیفک اوشن، وہ اس کو پورے کو کنٹرول کرنے کی وہ اپنی ترکیبیں کر رہے ہیں. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو اب وہ بہت اثر نہیں ڈالتی ہیں. اب پاکستان کو افغانستان کے حل کے لیے تو ضرورت ہے نا پاکستان کی، وہ تو ختم نہیں ہو سکتی ہے، تو اس پاکستان کو اسی طرح وہ ڈیل کریں گے. میرا مقصد یہ تھا کہ ابھی پاکستان ان کی ضرورت ہے نا، ابھی تک تو افغانستان کے حوالے سے پاکستان بالکل ضرورت ہے، دنیا کی ضرورت ہے. لیکن جو مسئلہ پیدا ہوتا ہے وہ پاکستانیوں کو خود پاکستان کی اتنی ضرورت نظر نہیں آتی ہے بہت دفعہ. تو بہت شکریہ سمین بھائی، پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں. میں آپ کا تعارف کرانا بھول گیا تھا، میں معذرت خواہ ہوں. سمین فاروقی صاحب NSF کے ماضی کے عہدیدار ہیں اور گزشتہ 50 سالوں سے امریکہ میں مقیم ہیں. اور سمین صاحب کی جو نظریں ہیں وہ پاکستان کی سیاست پر بڑی گہری نظریں ہیں، امریکہ کی سیاست پر بڑی گہری نظریں رہی ہیں ہمیشہ. تو میں اب ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب کی جانب آؤں گا. ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب مہاجر اتحاد تحریک کے بانی چیئرمین ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، یہ فرمائیے گا کہ ابھی 18 مارچ کو متحدہ قومی موومنٹ یوم تاسیس کا کوئی پروگرام ترتیب دے رہی تھی، لیکن ابھی شام کو اطلاعات یہ ہیں کہ ان کے پروگرام کی جو ہے پرمیشن نہیں دی گئی ہے. اور اس سلسلے میں یہ اطلاعات ہیں کہ ابھی چند منٹوں کے بعد الطاف حسین کوئی خطاب کرنے والے ہیں، اس میں وہ یہ بتائیں گے کہ انہیں کیوں اجازت نہیں دی جا رہی ہے، اس کے پس پشت کون سے عوامل ہیں، کون لوگ ہیں جو انہیں یوم تاسیس کی اجازت نہیں دے رہے ہیں. تو یہ فرمائیے گا کہ ایک طرف تو الطاف حسین کی جو ہرزہ سرائی رہی ہے ہماری وطن عزیز کے خلاف، افواج کے خلاف، اور ایک عرصہ تک اس کو بین کیے رکھا ہے، لیکن اس مرتبہ پھر دوبارہ
लौमाला मुक्तदर हल्के ही होंगे जिनके तवस्सुत से उन्हें ये इजाजत दी जा रही थी, और अब आखिर में आकर चंद रोज कबल जो है ये इजाजतनामा मंसूख कर दिया गया है। तो इस पर जरा बताइएगा डॉक्टर साहब कि ये पसे पर्दा क्या अवामिल हैं, क्या वजूहात हैं? शुक्रिया तहसीन अब्बासी साहब। सबसे पहले तो मैं चूंकि मैं अभी एक ताज़ा तरीन वाक़या हुआ है उस पर उसकी मजम्मत भी करना चाहता हूँ और उस पर अफसोस का इजहार भी करना चाहता हूँ कि एक बड़ी आबादी जो महाजरों की कराची में है, जिसको औरंगी टाउन कहते हैं, वहाँ अब से कुछ देर पहले एक रेंजर्स की गाड़ी पर जो है वो क्रैकर हमला हुआ है, जिसमें एक रेंजर वाला फौरी मौके पर हलाक हो गया है और बाकी 3 जो हैं वो शदीद जख्मी हैं और कोई 10-7 के करीब सिविलियंस भी जो हैं वहाँ जख्मी हैं। तो ये वाकया एक ऐसे वक्त पे जब इस यौम तासीस के हवाले से पिछले 5-6 रोज से कराची शहर में एक जो है सियासी तौर से माहौल बनाया जा रहा था, मैं इस वाक़े की जो है वो इसकी एक रेलिवेंस बनती है और हमें जो है वो इसके ऊपर बड़ा अफसोस है कि कराची को जो है वो इस सिमत में ले जाया जा रहा है। अब जो दूसरी बात है वो आपने जैसा कि 18 मार्च के हवाले से बात की, ये जो मार्च का महीना है ये 1984 में 13 मार्च 1984 को मैंने महाजिर इत्तेहाद तहरीक अपने फैक्शन जो APMSO का था, उस वक्त 2 ही फैक्शन थे, एक का चेयरमैन मैं था और एक का चेयरमैन अल्ताफ हुसैन थे। तो 13 मार्च 1984 को मैंने महाजिर इत्तेहाद तहरीक की बुनियाद रखी थी और उसके 5 रोज के बाद अल्ताफ हुसैन साहब तो अमेरिका में थे, अजीम अहमद तारिक ने बहैसियत चेयरमैन महाजिर कौमी मूवमेंट की बुनियाद रखी थी। अब यहाँ पर इसको अरसे से जो MQM थी वो अपना यौम तासीस के तौर पे मनाती है, लेकिन इस साल MQM के चूंकि 3 तो बड़े वाज़ेह धड़े हो चुके हैं, तो तीनों ही ने अपने प्रोग्राम रखे थे और ताहाल जो है वो दोनों ग्रुपों ने, जो बहादराबाद और PIB है, अपने प्रोग्राम कैंसिल भी कर दिए थे और आगे बढ़ा दिए थे, क्योंकि ये इस बात की खबरें यहाँ पर माहौल में थी कि शायद कोई दहशतगर्दी का वाकया होगा और जिसको अपने ऊपर से इल्जाम को हटाने के लिए तमाम ग्रुपों ने बज़ाहिर ऐलान कर दिया था। मुझे नहीं पता कि अल्ताफ हुसैन साहब जो हैं वो क्या कहने वाले हैं कुछ देर के बाद, लेकिन मैं इस दहशतगर्दी के वाकये पर जो है इंतहाई दुख का इजहार करता हूं और मैं समझता हूं कि महाजरों को इस किस्म की किसी तहरीक में या इस किस्म की किसी मामले में नहीं पड़ना चाहिए। ये बात वाज़ेह कर दूं कि कराची में जो दहशतगर्दी इस नौयत की होती है, जिसमें क्रैकर हमले होते हैं, तारीख ये बताती है कि इन क्रैकर हमलों की दहशतगर्दी के अंदर जितने वाकयात हैं, कराची में ये अलहदगी पसंद जो पाकिस्तान के खिलाफ सिंधु देश तहरीक है, ये वो लोग इन्वॉल्व रहे हैं। ये कराची में क्रैकर हमले करते हैं और अंदरूने सिंध में ये पटरियों के जो है ना वो नट खोल के ट्रेन के हादसा करते हैं और चंद रोज पहले ऐसा ही एक ट्रेन का हादसा हुआ भी है। तो इस तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए रियासती इदारों को इस तरफ तवज्जो देनी होगी कि यहाँ का जब तक कोई पॉलिटिकल हल नहीं निकलेगा, महज ये कह देना कि यहाँ पर इंतजामी तौर से कंट्रोल कर लिया गया है, ये कोई कंट्रोल नहीं हुआ है। ये वेव किसी वक्त भी इंतहाई खराब सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। लेकिन डॉक्टर साहब, मेरी इत्तलात ये है कि जो 18 मार्च को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यौम तासीस मनाने जा रही थी, उसमें जो अल्ताफ हुसैन कहने वाले हैं, मैं पूरे वसूख के साथ तो नहीं कह सकता, लेकिन मेरी इत्तलात ये है कि इस यौम तासीस को पोस्टपोन करवाने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत का बड़ा हाथ है। उन्होंने DG रेंजर्स को कहकर इसको पोस्टपोन करवाने की कोशिश की है। दूसरी जानिब वो जो दूसरा ग्रुप है उसने भी हुकूमत सिंध से राब्ता करने की कोशिश की है और ये भी इत्तलात है कि जो हमारी इस में मौजूद है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, जो दूसरा धड़ा है, उनकी अप्रोच पर ये सब जो है काम हो रहा है और ये जो 9/0 पे यौम तासीस मनाया जा रहा था उसको पोस्टपोन करने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का किरदार है।
جی میں بھی فرمائیے گا. اگر ایسی کوئی صورت میں مجھے اس کے متعلق تو نہیں پتا، لیکن مجھے اتنا ضرور اندازہ ہے کہ یہاں پر جو پاکستان میں دونوں فیکشنز ہیں وہ ظاہر ہے کہ وہ پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے رابطے میں ہیں. اگر ان کی ریکویسٹ پر انہوں نے اپنے پروگرامز کینسل کیے ہیں تو الگ بات ہے، لیکن میں آپ کو جو کراچی میں یہ نئی ویو دہشت گردی کی لائی جا رہی ہے اس کو میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت کوئی جو ہے وہ باہر بیٹھی ہوئی ایم کیو ایم جو ہے وہ کوئی ریاستی اداروں کے کہنے پر جو ہے کوئی اپنے پروگرام پوسٹ پون کر رہی ہوگی. تو اگر ان کو سیاسی طور سے جمع ہونے کا موقع نہیں دیا جائے گا تو وہ پھر اس طرف جائیں گے. میں ہمارے سینئر صحافی ہیں مبشر میر کی جانب آؤں گا. میر صاحب یہ فرمائیے گا کیا کراچی کو ایک مرتبہ پھر اسی ماحول میں اسی دلدل میں دھکیلا جا رہا ہے جہاں روزانہ لاشیں اٹھائی جا رہی تھی, کراچی آئے دن خون میں رنگ دیا جاتا تھا, ہڑتالیں ہوا کرتی تھی, خوف کا عالم تھا, روشنیوں کا شہر تباہ ہو چکا تھا. ذرا اس پر روشنی ڈال لیجیے گا ڈاکٹر صاحب. میر صاحب کا کراچی کو پھر ایک مرتبہ اسی طرف لے جایا جا رہا ہے؟ بہت شکریہ عباسی صاحب, آپ نے اپنے سوال میں اس کا جواب بھی دے دیا ہے, اور جن باتوں کی نشاندہی جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے میرا خیال ہے کہ وہ بہت زیادہ تشویش کا باعث ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جو اتنی محنت ہوئی 2014 میں جس آپریشن کو لانچ کیا گیا اس کو شروع کرنا کتنا مشکل تھا, اور پھر اس کے بعد جو ہے اس میں جو کامیابیاں ملیں اور کراچی میں رونقیں بحال ہوئیں, بہت سے جو ایک پوائنٹ تھا ہماری بزنس کمیونٹی کا خاص طور پہ کہ اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی جو لائف لائن ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی. تو بہت زیادہ قربانیوں کے ساتھ اس میں سویلین قربانیاں بھی شامل ہیں, اس میں سیکورٹی اداروں کی قربانیاں بھی شامل ہیں, پوری دنیا کیا پورے پاکستان میں نے اس میں جو ہے نا وہ سفر کیا. لیکن جو پچھلے 2-3 سال سے جو وے آف گورننس ہے خاص طور پہ کراچی کے حوالے سے, اس گورننس کا جو انداز ہے اس نے یہ گیپ کریٹ کر دیا ہے کہ کراچی کی نمائندگی یا کراچی کے توجہ جو ہے وہ زیرو سے بھی پیچھے چلی گئی ہے. اور وہ جو گیپ کریٹ ہوا ہے اس کے نتیجے میں آپ سمجھ لیں کہ یہ اگر کوئی کنونشن منعقد کرنے کی جرت کر رہا ہے یا یوم تاسیس وہ منانے کی ہمت کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس کے پیچھے یہ 2.5-3 سال کا گورننس کا جو انداز ہے وہ ہے, جس سے کراچی خاص طور پر بہت زیادہ نظر انداز ہوا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی 2 مہینے کے بعد پھر گرمی کا موسم جو ہے وہ شدت کے ساتھ آ جائے گا, اور پھر مونسون کا جو ہے وہ سنائی دے گا, اور پچھلے مونسون کے جو زخم ہیں وہ کراچی والوں کے اوپر جو ہے ابھی تک تازہ ہیں. تو آپ مجھے بتائیے کہ یہ 6-7 مہینے کے بعد جس وقت اتنا زیادہ شور مچا تھا ایک واقعے کا, اس کے اوپر کیا ایڈریس کیا گیا؟ کیا ان چیزوں کو ٹھیک کیا گیا ہے؟ نہیں ہوا. ٹرانسپورٹ کہہ لیں, اس میں پانی کہہ لیں, بجلی کہہ لیں, گیس کہہ لیں, کوئی نام آپ لے لیں مسئلے کا, کچرا کنڈی سے لے کر وہ کراچی میں پہلے سے زیادہ ایک جو ہے نا لیول پہ چلا گیا ہے, اور اسی گورننس انداز نے یہ گیپ کریٹ کیا ہے. لگتا ہے کراچی کو جو ہے نہ تو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ہینڈل کر پا رہی ہے, پروونشل گورنمنٹ جو ہے اور اس کے اور فیڈرل گورنمنٹ کے درمیان جو ایک تصادم کا انداز ہے. جی فرمائیے گا اس کا حل کیا ہے؟ کراچی کے لوگ تو لاوارث ہو چکے ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, کراچی ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کا لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے ایک بہت ہی جدید بنیادوں پر اور واقعی بااختیار اور فعال بنیادوں پر بنایا جائے. اس کے علاوہ کراچی کا اور کوئی سلوشن سمجھ نہیں آتا. آپ دیکھیں یہاں پہ کبھی کمشنر کو دے دیے جاتے ہیں اختیارات, کبھی وہ بنا دیا جی ایڈمنسٹریٹر بنا دیا, کبھی کچھ کر دیا, لیکن جو اس کی بیسک جو ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ دیکھیں, اگر آپ کے علم میں ہے 2002 سے لے کے اگر 4 یا 6 یا 8 تک اگر تھوڑے بہت کام ہوئے تو یہاں کے لوکل گورنمنٹ سسٹم کے فعال ہونے کی وجہ سے ہوئے تھے, اور لوگوں کو کچھ ریلیف ملنا شروع ہوا تھا.
अब 12-13 साल से वो मुअत्तल है। अगर वो चल रहा होता तो आज तक जो है वो 5 इलेक्शन हो चुके होते। मेयर थे, बीच में वसीम अख्तर साहब भी मेयर रहे हैं, और जब वो रुखसत हुए तो आंसुओं के साथ रुखसत हुए। उससे पहले 4 साल तक तो वो मेयरशिप को एंजॉय करते रहे। उस वक्त उन्होंने कभी रिजाइन देने की, कभी मुस्तफी होने की बात नहीं की, लेकिन जब उनका टेन्योर पूरा हुआ तो उन्होंने कहा कि मुझे इख्तियारात नहीं थे, मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं बेख्तियार था। मेरा ख्याल है कि वो तो एक पॉलिटिकल बयानात और अपने आप को क्लियर करने की कोशिश वो करते रहे। हालांकि ऐसा इतना भी नहीं था कि वो कुछ ना करते, लेकिन यह है कि बाकी चीजों में अगर हम देखें तो वो बहुत कुछ कर भी सकते थे। लेकिन उन्होंने इस सिस्टम को खुद एक्सेप्ट किया था पीपल्स पार्टी के साथ, तो वो उसमें डिलीवर नहीं कर सके, तो ये उनकी अपनी जो है ना वो खराबी कह सकते हैं, उनकी अपनी जो है वो कोताही कह सकते हैं। अगर उन्हें ये सिस्टम शुरू में पसंद नहीं था तो जब ये बिल पास हुआ था उसी वक्त उसके तहत उन्हें इस सिस्टम का हिस्सा ही नहीं बनना चाहिए था। लेकिन जो सिस्टम कराची को डिलीवर करके गया है वो सिस्टम 2002 का सिस्टम डिलीवर करके गया है। उसमें अगर थोड़ी बहुत परेशानी जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए मौजूद थी तो उसको रिमूव कर सकते थे, लेकिन उसी सिस्टम से ही मेरा ख्याल है पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी हुई थी। इस बात को हमें तस्लीम कर लेना चाहिए। ये सिर्फ कराची में डिलीवरी नहीं हुई थी, पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी हुई थी। अब कल की खबरें हैं कि लाहौर में कचरे का आलम ये है कि लोगों से चला नहीं जा रहा, तो इसका मतलब है कि पूरा पाकिस्तान जो है उस नुकसानात की लपेट में आ चुका है। हमें कराची के हवाले से आप देखें कि पानी की जो सूरत हाल है, वो पानी होते हुए लोगों को टैंकरों में मिल रहा है। ट्रांसपोर्ट जो है वो किस तरह लोग सड़कों पे खड़े हुए जब आपको नजर आते हैं, और सड़कों पे जो ट्रैफिक इस वक्त जैम नजर आता है, एक एक मोटरसाइकिल के ऊपर 5-5 लोग बैठे हुए नजर आते हैं, तो मेरा ख्याल है कि उस वक्त तो शर्म आती है, गाड़ी चलाते हुए शर्म आती है कि भाई ये वो लोग हैं बेचारे। ट्रांसपोर्ट तो ना होने के बराबर है कराची में, बिल्कुल ही ट्रांसपोर्ट नहीं ना है, होने के बराबर है। यही वजह है कि यहाँ 27 लाख मोटरसाइकिलें इस कराची शहर में, और तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ अब्बासी साहब, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये जो गवर्नेंस का निजाम था इस वक्त अपनाया गया है पिछले 3-4 साल में, खास तौर पर उसने ये गुंजाइश पैदा कर दी कि कराची के लोग जो हैं या कराची से वाबस्ता जो पुरानी पार्टियां थी वो फिर एक नए अंदाज से पब्लिक की तरफ जाने का सोचना शुरू हो गए कि, लेकिन ये बड़ी अलार्मिंग बात है। मेरा ख्याल है कि जो हमारे सिक्योरिटी के इदारे हैं उनको इस सूरत हाल में, अगरचे वो बार बार बहुत सी मीटिंग्स में हमें नजर आते हैं, कराची की ट्रांसफॉर्मेशन और जो अभी पैकेज अनाउंस किया लास्ट ईयर प्राइम मिनिस्टर ने, उसकी कई मीटिंग्स की रिपोर्ट्स जब आती हैं तो हमें पता चलता है कि सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस के हाई ऑफिसर जो हैं वो उसका हिस्सा हैं, वो उसमें बैठ रहे हैं, वो उसमें जो है वो, लेकिन वो फैसले जो है कोशिश कर रहे हैं कि फैसले सियासी लोग ही करें, लेकिन उनकी प्रेजेंस हमें नजर आ रही है। लेकिन अल्टीमेटली अब्बासी साहब, हमें रिजल्ट्स जो हैं वो ऑन ग्राउंड नजर नहीं आ रहे। असद उमर साहब हर हफ्ते तकरीबन यहाँ आके मीटिंग्स करते हैं, लेकिन कोई रिजल्ट्स नहीं है। बहुत सी चीजें जो हैं इतनी हर्डल्स नजर आती हैं, लगता है कि अगले 6 माह तक भी शायद ना तो सर्कुलर रेलवे चल सकेगी, ना जो है वो मंसूबा जो मेट्रो का है ना वो चलता हुआ नजर आता है, ना कोई पानी के साफ करने का मंसूबा नजर आता है। मुझे एक चीज जो है वो यहाँ पे अर्ज करनी है। हमारी मुलाकात जो है 2 दिन पहले सदर ममलकत आरफ अलवी साहब से हुई है, और उनके सामने भी ये सवालात तमाम हमारे जो मीडिया के एडिटर्स थे, अखबारात के, वो मौजूद थे, उन्होंने रखे। तो हमें भी महसूस हुआ कि उनको भी ये, उनके यहाँ भी बड़ी एंजाइटी है इस हवाले से, बीइंग ए कराची हाइट, कि वो अभी तक वो कुछ नहीं कर पा रहे जो वो करना चाहते हैं। उसकी जो वजूहात हैं वो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स है कराची से, जो कराची से उनको मैंडेट मिला है वो काम नहीं कर सके। मैं अब समीन फारूकी साहब की जानिब आऊंगा। समीन भाई ये जरा फरमाइएगा कि जो कराची की जो अब मौजूदा सूरत हाल है, 2-3 रोज से बड़ी खराब सूरत हाल पैदा हो गई, और अभी आपने सुना भी होगा कि डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि एक रेंजर्स की गाड़ी पर क्रैकर हमला हुआ है। तो आप ये फरमाइएगा कि ये जो कराची की रोशनियां बहाल हुई थी, क्या इसके पीछे फिर कोई कराची को नजर लग गई है, या नजर लगाई जा रही है, या जानबूझकर कोई ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं? क्योंकि कराची में जो
تھوڑا اس دور میں انڈسٹریز کو ذرا فائدہ ہوا تھا, کچھ روزگار چل نکلا تھا, کیا دشمنوں کو یہ کراچی کی خوشحالی نہیں بھا رہی ہے کیا؟ جی سمین بھائی. جی دشمنوں کا تو مجھے معلوم نہیں, لیکن یہ سب کارروائیاں دوستوں کی ہیں کہ کراچی کا دیکھیے جو مسئلہ تھا وہ میر صاحب نے جتنی اچھی طرح بتایا اور اس کا حل بھی بتایا, لیکن وہ حل جو ہے وہ ایک وشفل تھنکنگ ہے, کیونکہ مسئلہ جو ہے سندھ کے اندر اگر آپ دیکھیں ڈیپ ڈاؤن تو وہ ہے دو ڈفرینٹ بیہیویئرز اور کلچر کا. ایک ہے جو وڈیرا سسٹم ہے جس کے اندر کے جو بھی اپنی جگہ پہ مضبوط ہے بس اس کے علاوہ اور کچھ اس کی مرضی کے علاوہ کچھ ہو نہیں سکتا, اور دوسرا ہے شہروں کا جہاں پہ کہ اب صرف کراچی ہوا یا دوسرے شہر ہوئے ان میں صرف مہاجر نہیں رہتے. جی وڈیروں کے شہر بھی ڈوبے ہوئے, وہاں بھی یہی صورتحال ہے. نہیں وہ ڈرینیج تو تباہ, پانی نہیں ہے, لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے. اس کو بھی میں 12 بتاتا سال ہوں, پیپلز پارٹی کی حکومت میں اس کو بھی میں بتاتا ہوں, کوئی ایک انڈسٹری نہیں لگائی گئی ہے. اس کو بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو وہ یہ کہ شہروں میں اب صرف خالی اردو بولنے والے نہیں ہیں, دوسرے جو قومیتیں ہیں ان کی بہت بڑی تعداد رہتی ہے, وہ ایک طرح سے منی پاکستان بنے ہوئے ہیں. لیکن سارا مسئلہ وہاں پہ یہ ہے کہ رولنگ پارٹی جو ہے اس وقت انفیکٹ رولنگ گروپ پیپلز پارٹی ایز اے بھٹوز پارٹی یا بے نظیر پارٹی تو اب رہی نہیں ہے. تو وہ جو رولنگ گروپ ہے وہ ہے بالکل ہی بیکورڈ قبائلی سوچ والا اور ساتھ میں کرپٹ, مطلب سونے پہ سہاگا یہ ہے. تو یہ سندھ جو ہے یہ جی گرتا ہی چلا جائے گا, اور اس میں کراچی بھی شامل ہے اور اس میں اندرون سندھ بھی شامل ہے, کیونکہ کرپشن جو ہے وہ اس کی کوئی حد نہیں رہی ہے, اور جو کسی کو سوچ نہیں ہے کہ یہ کچھ ہمیں کرنا ہے اس کے لیے. لیکن عام آدمی کیا کریں گے تو حکمران, اگر وہ ان کی سوچ بدلے گی تو باقی بھی سب کچھ ٹھیک ہوگا. تو مجھے نہیں لگتا کہ سندھ جو ہے اور اسپیشلی کراچی حیدرآباد یہ بہتر ہو سکیں گے, یہ اور خراب ہوتے رہیں گے. سمین بھائی یہ فرمائیے گا کہ ابھی گزشتہ روز 2 روز قبل جو مسلم لیگ کے بعض عہدیداروں نے مریم نواز کے حوالے سے فرمایا کہ اگر مریم نواز کو کچھ ہوا تو ہم یہاں مشرقی پاکستان جیسے حالات پیدا کر دیں گے. اتنا کچھ ہونے کے باوجود اس سے قبل مریم نواز, نواز شریف جو افواج پاکستان اور پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے رہے ہیں گزشتہ 6-7 ماہ سے, ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی. ان کو جو ہے ابھی تک کھلا چھوڑا ہوا ہے. کیپٹن صفدر نے جو قائد اعظم کے مزار پر ہرزہ سرائی کی تھی, اس کے بعد سندھ حکومت نے اس کے خلاف مقدمہ درج کیا, اور چند روز کے بعد جو اس مقدمے کے بعد جو ہنگامہ برپا ہوا پورے پاکستان میں, مقدمہ ختم کر دیا گیا. اگر یہی باتیں کوئی چھوٹے صوبے کے لوگ کرتے ہیں تو ان کے خلاف بغاوت کے مقدمات درج کر دیے جاتے ہیں, ان کو پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے. لیکن بڑے صوبوں کے خلاف کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوتی. ماضی میں بھی ایسے واقعات ہوتے رہے. اس میں دیکھیں میں آپ کو ایک تو یہ بتاؤں کہ جو مسلم لیگ نون جو یہ دعوے کرتی ہے کہ ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے, ان کا حال تو وہی والا ہو گیا کہ اب کے مار کے دیکھ اور اب کے مار کے دیکھ. تو وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے, تو اس لیے وہ اس طرح کے سلوگن بازی کرتے ہیں تاکہ ذرا ان کے جو سپورٹر ہیں وہ تھوڑے سے ذرا متحرک رہیں. لیکن آپ نے جو وہ کہا تو وہ تو بالکل دیکھیے نا, ایک کلیئر کٹ ڈویژن ہے پاکستان کے اندر. آپ کے سامنے نجم سیٹھی کا کردار, آپ کے سامنے حامد میر کا کردار, آپ کے سامنے ان کے خلاف ان کو تو باقاعدہ نوازا جاتا ہے. نجم سیٹھی کو چیف منسٹر بنایا گیا. ایک منٹ دیجیے گا کہ یہ جو آپ نے کہا نا پاکستان میں ایک کلیئر کٹ ڈویژن ہے اور وہ بڑی حقیقی ہے. مطلب وہاں پہ میجورٹی جو ہے 62% جو ہے وہ پنجاب کو کہتے ہیں, چلیے اس میں سرائکی نکال دیں تو
مطلب 62%. تو اگر سرائکستان کو بھی نکال دیں تو آپ وہاں پہ آدھے سے زیادہ جو ہے اس ملک میں پنجاب کی آبادی ہے, اور فوج جو ہے وہ اوور ویلمنگلی پنجابی ہے, بیوروکریسی جو ہے وہ اوور ویلمنگلی پنجابی ہے. تو اس میں جو ہے آپ اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ خود جو اسٹیبلشمنٹ ہے, چاہے فوج کا ہو, چاہے سول کا ہو, چاہے بزنس کا ہو, چاہے پولیٹیکل ہو, وہ جو ہے وہ ایک انجانا سا خوف رکھتا ہے کہ اگر پنجابی لیڈر کے خلاف کچھ کریں گے تو شاید یہاں پہ پنجاب میں بغاوت ہو جائے گی, جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے, لیکن وہ ایک خوف ان کو رہتا ہے. تو اس وجہ سے وہ جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, آپ نے کہا نجم سیٹھی ہیں کیونکہ وہ بڑے صحافی ہیں, حامد میر ہیں, یا نواز شریف فیملی ہے, یا دوسرے مطلب لوگ ہیں, تو وہ ان کے خلاف کچھ کرنے سے ایک انجانا خوف رکھتے ہیں کہ شاید کوئی ری ایکشن ہوگا, جبکہ ایسا نہیں ہے. پنجاب جو ہیں بہت سمجھدار ہیں, انہوں نے ہر آنے والے کو ہمیشہ خیر مقدم کیا ہے اور تصادم سے بچے ہیں. بہت شکریہ سمین بھائی. میں ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب کی جانب آؤں گا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر کل متحدہ قومی موومنٹ کو دوبارہ آن ہونے کی اجازت دی جاتی ہے, یوم تاسیس کی پرمیشن دے دی جاتی ہے, اور وہ اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھتے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو چھوٹے گروپس ہیں دوسرے, یا آپ کی جماعت ہے, یہ ان کے ساتھ کوئی اتحاد بن سکتا ہے, یا یہ کوئی ایک پلیٹ فارم پہ آ کر کراچی کے شہریوں کے لیے, کراچی کے حقوق کے لیے جدوجہد کرنے پر اتفاق کر سکتے ہیں؟ میں یقیناً آپ کے اس سوال کا یقیناً جواب دینا چاہوں گا, لیکن ابھی ذرا سا جو ہمارے بھائی مبشر میر نے فرمایا ہے, اور یہ کراچی کے ریفرنس سے بات کی ہے, اور پھر بعد میں سمین بھائی نے بھی کسی حد تک جو ہے وہ سندھ کے ریفرنس سے, تو میں اس میں ایک اضافہ یہ کرنا چاہوں گا کہ جب مبشر میر صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ 2002 کا نظام, تو وہ 2002 کا نظام جو ہے وہ بالکل ٹھیک کہا. اور وہ نظام کیا تھا؟ وہ نظام کی بنیاد تھا کہ کراچی کو ایڈمنسٹریٹیولی زیادہ اختیارات دینا, یعنی کہ یہاں پر ایک شہری حکومت قائم کی گئی تھی, تو اس نے ڈیلیور کیا تھا. حالانکہ افراد یہی تھے, اگر آج وسیم اختر تھے تو کل وسیم اختر کے بڑے بھائی مصطفیٰ کمال تھے, سسٹم وہی تھا, لوگ وہی تھے, لیکن ڈیلیور کیوں نہیں ہوا؟ اس لیے کہ دونوں نظاموں میں فرق یہ تھا کہ مشرف صاحب نے, جیسا کہ ابھی انہوں نے میر صاحب نے کہا, لاہور میں بھی اور بڑے شہروں میں ایک شہری حکومت کا کنسپٹ رکھا تھا. اب جیسا کہ آپ نے کہا کہ ابھی وسیم اختر کے زمانے میں جو ہے یہ رونا پیٹنا تھا, وہ روتے ہوئے گئے, بنیادی بات یہ ہے جب وہ یہ کہتے تھے کہ میئر کو اختیارات دو, اور میں سارے وقت یہ کہتا رہا ہوں اور آج بھی کہتا ہوں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کہتا ہوں کہ یہ جملہ بنیادی طور سے میئر کے اختیارات کا نہیں ہے, یہ کراچی کے اختیارات کا ہے. اب گریڈیشن کراچی کے اسٹیٹس کی ہے, جس کو لوکل باڈی آرڈیننس کے ذریعے سے آج کراچی کی بلدیہ جو ہے وہ شہزاد پور کی میونسپلٹی سے بھی کم اختیارات رکھتی ہے. تو بنیادی چیز جو ہے, آپ یہ اس تناظر میں یاد سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ جب یہ 47 میں پاکستان بنا ہے تو جتنے اختیارات کراچی کی بلدیہ کے پاس تھے ویسے ہی اختیارات دہلی کی بلدیہ کے پاس تھے. انہوں نے اس پرانی دلی کے ساتھ نئی دہلی بسایا, ہم نئی کراچی نہیں بسا سکے, ہم نیا دارالخلافہ نہیں بنا سکے, تباہ کر دیا. ہم نے تو کراچی کو انہوں نے, میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم نے اس سے کوئی سبق نہیں سیکھا. انہوں نے اس دلی کی میونسپلٹی کو میٹروپولیٹن کارپوریشن بنایا, کاسموپولیٹن کارپوریشن بنایا, اور آج وہ ایک پروونس کی حیثیت رکھتی ہے. اسی دہلی میں ایک وزیر اعلیٰ بھی بیٹھتا ہے, ایک لارڈ میئر بھی بیٹھتا ہے, ایک ڈسٹرکٹ کا نظام بھی ہے. ہم نے کراچی کو تباہ و برباد کر دیا صرف اس نفرت میں. آج یہ تو بہت آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ پاکستان منی پاکستان ہے. اگر یہ منی پاکستان ہے تو پاکستان کے سارے صوبے اس کو فنڈ کیوں نہیں دیتے؟ سندھ حکومت جو
तासुब में दादू से लोग आकर कराची के दारुल खिलाफा पर कभी नवाबशाह का, कभी थरपारकर का, कभी खैरपुर का, कभी जैकबाद का, शिकारपुर का, ये कराची पे आज तक इस सिंध पर शहरी इलाकों का वजीर आला नहीं आया है। अब सिर्फ एक रास्ता बचा है कि कराची को वो इख्तियारात दिए जाएं जो भारत ने दिल्ली को दिए हैं। ये अपग्रेडेशन ऑफ स्टेटस का मामला है, मेयर के इख्तियारात का नहीं है। थोड़ी सी शक्ल मुशर्रफ के दौर में आई थी, अब उसको दोबारा जो है वक्त आ गया है कि अगर ये कराची को अलग सूबा नहीं बना सकते तो कराची को फौरी तौर से वफाकी कंट्रोल में ले, और यहां पर एस्टेब्लिशमेंट को सिर्फ ये चौराहों पे रेंजर की गाड़ियां करने से ना अमन आएगा। जब तक इस शहर की सवाद आजम को, जो इस शहर की गालिब अक्सरियत है, वो मुतमईन नहीं होगी, कराची में कोई प्लान, वो आरिफ अलवी जो आप अभी फरमा रहे थे मीर साहब कि वो ये कह रहा था, अरे इस आरिफ अलवी से चंद साल पहले यहां पर एक ममनून हुसैन भी था, वो आज अपने घर में छुपा बैठा है, कहीं किसी काउंसलर की सीट की हैसियत का आदमी नहीं है। कल आरिफ अलवी भी ऐसे ही वापस आ जाएगा, कराची वहीं का वहीं रहेगा। कराची को एक जुर्रतमंद क़यादत की जरूरत है और इस्टेब्लिशमेंट को समझना होगा कि उसको जिस इंतजामी यहां से सब कुछ किया जा रहा है, कराची को लूटा जा रहा है, और सिंध की हुकूमत तो करेगी नहीं, और वफाकी हुकूमत अंधी हो गई है, कमजोर है, डरपोक है। वो सिर्फ ये नहीं पंजाब की बात, वो सिंधियों की अलहदगी के नारे से न खपे से डरती है, वो कराची के लोगों के हकूक सल्ब कर रही है। उसको फौरी तौर से कराची के हकूक बहाल किए जाएं, और कराची के जो जायज नुमाइंदे हैं उनको मसनूई क़यादत मुसल्लत करने की बजाय उनको आगे आने दिया जाए। अब जो कुछ 18 मार्च के हवाले से है, देखिए ये सारे ग्रुप अवाम के अंदर इररेलिवेंट हो गए हैं। जो एस्टेब्लिशमेंट का भी एक बनाया हुआ ग्रुप है, वो भी यहां पर अवाम के अंदर उसकी कोई हैसियत नहीं है। वो कभी पख्तूनों में जाके जलसा करता है, वो ये कहकर करता है कि हम पख्तूनों का जलसा कर रहे हैं, वो सिंधियों का जलसा करता है, वो सिंधियों की रैली निकालता है, वो अगर नहीं करता है तो सिर्फ महाजरों का जलसा नहीं करता है। तो इससे कुछ भी हासिल नहीं होगा, सिवाय कराची हवा के अंदर मुअल्लक होता रहेगा, और यहाँ की आबादी को, मुहिब वतन लोगों को बाहर की ताकतें इस्तेमाल करेंगी। बात 18 मार्च की नहीं है, पाकिस्तान को बचाने की है। इस खित्ते में इसको देखना होगा, जब तक कराची नहीं खड़ा होगा पाकिस्तान की ना इकोनॉमी खड़ी होगी, ना पाकिस्तान आगे तरक्की कर सकता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अमीर साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगा, ये फरमाइएगा कि आपने गुज़श्ता कई माह से कराची के सिलसिले में बड़ी जिद्दोजहद की है, और उसकी जो सेंसस के हवाले से आप और आपकी टीम ने बड़ा काम किया है, तो आपने भी सदर मुमलिकत से मुलाकात की, लामवाला कराची का ये मसला भी वहां उठाया होगा, और इस सिलसिले में भी आपकी डिस्कशन हुई होगी, तो जरा इसके मुतालिक बताइएगा। जी बिल्कुल, उनसे जो मुलाकात हुई है हमारे कराची एडिटर्स क्लब की है, मेरे पास उसकी जिम्मेदारी है। तो जो हमारे सारे दोस्त थे, तकरीबन सबका कंसर्न जो है, जब हम कौमी सतह की गुफ्तगू भी कर रहे थे, क्योंकि वो रियासत के सरबराह हैं, उसके साथ साथ जो बहुत ज्यादा कंसर्न था वो कराची की मसाइल के ऊपर था। और तकरीबन हम देख रहे हैं कि आप देखें, जैसे फरमाया डॉक्टर साहब ने मुख्तलिफ निज़ाम के हवाले से बात की, तो अगर हम देखें तो इस वक्त मुसलसल चौथा जो हमारा सदर है वो सूबा सिंध से है। मुशर्रफ साहब थे, उसके बाद जरदारी साहब थे, फिर ममनून हुसैन थे, अब आरिफ अलवी साहब का टेन्योर चल रहा है। तो देखा जाए तो गुज़श्ता 20 साल से कराची के हवाले से, खास तौर पर सूबा सिंध के हवाले से अमूमी तौर पर सदारत जो है मुल्क की जो है वो यहाँ से जा रही है, लेकिन कराची पीछे क्यों जा रहा है, ये बहुत बड़ा अलमिया है। पीछे जा रहा है, कराची के लिए कोई फवायद हासिल नहीं हो सके। उसकी वजह यही है कि जो रियल इश्यूज हैं, जो अगर आप ये देखें कि पॉलिटिकल मनोवरिंग जो करने का एक सिलसिला जारी है गुज़श्ता कई सालों से, कि जी यहाँ पे पॉलिटिकली जो है वो बैलेंस करना है। मैं समझता हूँ इन चीजों से बहुत ऊपर होके अब सोचने की जरूरत है। बहुत सी चीजें जो हैं इस रीजन में तब्दील हो रही हैं, बहुत से जो डायनेमिक्स हैं इस रीजन के चेंज हो रहे हैं, और कोरोना की वबा के बाद
جو ایک ویپنز کا جو ایک سلسلہ تھا جو دنیا اس کی دوڑ میں تھی اس کے اوپر بھی بہت بڑا جو ہے نا ایک سوالیہ نشان جو ہے وہ اٹھ گیا ہے کہ ڈیفینس کس قسم کا ڈیفینس جو ہے وہ چاہیے, کس ملک کو ڈیفینس. اب ہم اگر روایتی ڈیفینس کی بات کریں گے تو میرا خیال ہے وہ اب بہت حد تک جو ہے وہ اب ایک طرح سے رول آؤٹ ہو گیا ہے. اب جو اگر آپ اپنے ملک کے اندر اینزائٹی کو ایڈریس نہیں کرتے, اگر آپ اپنے ملک کے اندر جو ریئل ایشوز ہیں ان کو ایڈریس نہیں کرتے, تو میرا خیال ہے کہ وہ سیکیورٹی تھریٹ جو ہے وہ زیادہ بڑا سیکیورٹی تھریٹ ہے. کہ اگر آپ یہ سمجھیں کہ اگر اس ریجن کی جو بدلتی ہوئی صورتحال اور پوری دنیا نے جو کرونا کی وجہ سے جو تبدیلی آئی ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان میں اسٹریٹجیکلی جو ہے وہ نیو ایک ویژن جو ہے وہ ڈیولپ ہونا چاہیے. میں آپ کو ایک چیز اور عرض کرنا چاہتا ہوں, دیکھیں پاکستان جو تحریک انصاف ہے اس کا آپ منشور دیکھیں, اس میں انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ وہ ایک نیشنل سیکیورٹی آرگنائزیشن بنائیں گے. پرویز مشرف صاحب کے دور میں بنی تھی نیشنل سیکیورٹی کونسل, اس سے پہلے جنرل جہانگیر کرامت صاحب نے نیشنل سیکیورٹی کونسل کا کانسیپٹ دیا تھا جس پہ ان کو گھر بھیجا گیا تھا. پھر اس کے بعد مشرف صاحب نے سیکیورٹی کونسل بنائی تھی, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اپنے منشور میں نیشنل سیکیورٹی آرگنائزیشن بنانے کا وعدہ کیا ہوا ہے, ابھی تک اس پہ کام نہیں ہوا. ہمیں اس طرح جو ہے یہ جو بار بار کوئی دو صوبہ اور وفاق آپس میں ٹسل شروع کر دیتے ہیں, یا جس طرح کی صورتحال میں ہم کورونا کے دنوں میں ایک دوسرے سے لڑنا شروع ہو جاتے ہیں, تو یہ تو بڑا ایک مذاق والی صورتحال ہے. اس کا مطلب ہے بہت ہی نان سیریس قسم کے لوگ جو ہیں, جو ہمارے سمین صاحب فرما رہے تھے حکمران گروہ, میں کہتا ہوں وہ حکمران گروہ کی جو ایک اپروچ ہے وہ خواہ کوئی بھی آئے یہی ہمیں نظر آتی ہے. ہمیں ایک ایسی اسٹریٹجی کی ضرورت ہے اس پاکستان کے لیے جو اگلے 20-25 سال کا ایک ویژن جو ہے وہ قوم کے سامنے رکھے, اس کے مطابق ایک روڈ میپ بنائے. یہ جو اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر ایشوز بنا کے پھر اس کے اوپر جو ہے خامخواہ قسم کے روزانہ 50 ٹاک شو ہوتے ہیں, وہ بالکل پاکستان کی ضرورت نہیں ہے. اس سے کوئی سرو نہیں ہو رہا اور یہ بہت سیریسلی اس کے اوپر کام ہونے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ میر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ہمارے تھے سینئر صحافی مبشر میر صاحب, اور امریکہ سے ہمیں جوائن کیا ہوا تھا سابق اسٹوڈنٹ لیڈر تھے سمین فاروقی صاحب جو گزشتہ 50 سال سے امریکہ میں مقیم ہے. اور تیسرے ہمارے مہمان تھے MIT کے بانی چیئرمین, مہاجر اتحاد تحریک کے بانی چیئرمین ڈاکٹر سلیم حیدر, جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ.